بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم مائی یوٹیوب فیملی، کیسے ہیں آپ لوگ؟ آج کی اس ویڈیو میں آپ لوگ کے سامنے جو ڈیزائننگ آئیڈیاز میں لے کر آئی ہوں، یہ جی ہے بیبی گرل فراک ڈیزائن آئیڈیاز کلیکشن۔ بہت سارے ڈالز کے ڈریسی ڈیزائننگ آئیڈیاز ہیں، بہت امیزنگ امیزنگ سے ڈیزائنس ہیں، آپ لوگوں کو ضرور پسند آئیں گے۔ تو مائی یوٹیوب فیملی، آپ لوگوں نے چینل کو ضرور سبسکرائب کرنا ہے، اپنے بیل آئیکن کے آئیکن کو ضرور پریس کرنا ہے، اپنا فیڈ بیک بھی ضرور شیئر کرنا ہے، اور ہمیں ضرور بتانا ہے آپ کو ویڈیو کیسی لگی۔ تو اس چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیے گا، بیل کے آئیکن پر بھی ضرور پریس کر دیے گا۔ تھینک یو۔